मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी, एडवोकेट, हाई कोर्ट मुल्तान से आपसे मुखातब हूँ। दुनिया में बहुत से लोग पैदा होते हैं, अपने अपने फील्ड में वो मेहनत करते हैं, इल्म का समुंदर उनके पास होता है, लेकिन वो अपने इल्म को अपने दिल में ही लिए दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। मेरे पास जो थोड़ा बहुत इल्म है, मैंने कोशिश की कि उसको आम आवाम तक पहुंचा सकूं, क्योंकि मैंने महसूस किया कि पाकिस्तानी कवानीन जो हैं वो इंग्लिश में है और हमारे अनपढ़ लोग तो दूर की बात है, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो भी उन कवानीन से आगाह नहीं हैं। सो उनको अपने राइट्स के बारे में इल्म नहीं है। इसलिए मैंने कोशिश की कि अपने वीडियो लेक्चर्स के ज़रिए आम अफराद को उनके कानूनी जो राइट्स हैं उनके बारे में आगाही दे सकूँ। इसके अलावा हमारी वेबसाइट जो है वो बैरून मुल्क जो मुकीम पाकिस्तानी हैं उनके लिए भी मुफीद है, इसलिए कि बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानी खा किसी भी कंट्री में हो, वो ना सिर्फ पाकिस्तान से बाहर बैठकर हमारी वेबसाइट के ज़रिए, मेरे व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए मुझसे फ्री मशवरा कर सकते हैं, बल्कि वो पाकिस्तान में आए बग़ैर अपने मुकदमात का दिफा भी पाकिस्तान में कर सकते हैं, अपने मुकदमात लड़ सकते हैं। और खुदा का शुक्र है कि चंद थोड़े अरसे में हमारी जो एस एंड लॉ एसोसिएट है वो एक ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बैरून मुल्क भी ममालिक में भी वो एक जाना पहचाना नाम है जो बेहतरीन सर्विसेज फराहम करता है अपने क्लाइंट्स को। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है निकाह नामा के जाली इंदराजात, फौज एंट्रीज इन निकाह नामा। कुछ रिश्ते लालच की बुनियाद पर होते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि जो लड़की वाले होते हैं वो मनफी सोच के तहत रिश्ता करते हैं। सो निकाह रजिस्ट्रार अक्सर उनके इलाके का होता है, कानूनी तौर पर भी इलाके का ही होना चाहिए। तो वो निकाह के वक्त ऐसी कोई शराइत ख़ास नहीं लिखी जाती, लेकिन बाद में चूँकि निकाह नामे के पर्च निकाह रजिस्ट्रार के पास होते हैं तो वो निकाह रजिस्ट्रार से मिली भगत करके उसमें हक़ुल महर की मद में कोई प्रॉपर्टी मज़ीद लिखवा लेते हैं या ज़ेवरात लिखवा लेते हैं या कोई दीगर शराइत तलाक देने की सूरत में ये देगा या खर्चा नफ़क़े की मद में जाल साइज से लिखवा लेते हैं। ये अक्सर प्रैक्टिस जो है पाकिस्तान में देखने में आ रही है। आम तौर पे ऐसा या तो वहाँ होता है जहाँ कोर्ट मैरिज हो, क्योंकि वो कचहरी के ही निकाह रजिस्ट्रार हज़रात होते हैं। दूसरा वहाँ भी होता है जहाँ शोहर जो है या मर्द जो है वो एक मालदार शख्स हो, एक अमीर शख्स हो जो कि जिसकी प्रॉपर्टीज़ हों, जो कि अच्छा खाता पीता घराने से हो। वहाँ भी अक्सर ऐसा देखने में आ रहा है। मसला ये है कि अब जो आला अदालतें हैं उनके अगर फैसला जात में ये चीज़ बार बार आ रही है कि निकाह नामा को प्रिजम्पशन ऑफ ट्रुथ हासिल है, इसलिए निकाह नामा में अगर कोई तहरीर लिखी गई है तो जब तक उसके ख़िलाफ़ साबित न कर दिया जाए अदालत उसको दुरुस्त तस्लीम करेगी। सबसे पहले मेरी नज़र में ऐसी फाइंडिंग दुरुस्त नहीं है। जो आला अदालतें इसको रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट जो करार देती हैं, ये वो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट नहीं है जो जैसे रजिस्टर्ड बैनामा होता है या कोई दीगर रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट होता है। उसकी बुनियादी वजह है बैनामा जब कुछ अदालत फरोख्त होती है तो वो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट इसलिए रजिस्टर्ड है कि वहाँ रजिस्ट्रार साहब होते हैं, वहाँ दोनों पार्टीज पेश होती हैं, वहाँ उनकी तस्वीर कंप्यूटर कैमरे से बनती है, वहाँ वो बयान देते हैं, उनका बयान रिकॉर्ड होता है, तब वो उसको रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट वो उसकी हैसियत होती है। निकाह नामे की हद तक सूरत ये है कि जब दुल्हे का निकाह हो रहा होता है तो निकाह रजिस्ट्रार हजरात जो हैं वो निकाह आमतौर पे एक ही पर्त फिल करके उसके साइन करवा लेते हैं।
اور باقی پرت جو ہیں وہ فل نہیں کر رہے ہوتے یا اس میں کچھ کئی خانے خالی چھوڑے ہوتے ہیں، اس وقت ایک اعتماد کی کیفیت ہوتی ہے، خوشی کا ماحول ہوتا ہے. سو اس وقت اس پوزیشن میں دلہا یا اس کے رشتہ دار نہیں ہوتے کہ وہ اس بات پہ اڑ جائیں کہ آپ تمام شرائط ابھی لکھیں یا باقی خانے پہ بھی فل کریں. اس سے ماحول خراب ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے. سو اسی چیز کا بعض اوقات دوسرے اپوننٹ پارٹی فائدہ اٹھا لیتی ہے اور بعد میں اس میں مختلف چیزیں شامل کر دی جاتی ہیں. سو اس نکاح نامہ کے رجسٹریشن کی بابت کوئی کسی اتھارٹی کے روبرو فریقین پیش نہیں ہوتے. یا تو ایسا ہو کہ چیئرمین یونین کونسل یا سیکٹری یونین کونسل کے پاس جب نکاح رجسٹرار بعد میں نکاح نامہ رجسٹر کروانے جائے تو وہ دونوں پارٹیز کو دوبارہ بلوائے اور ان کو بتائے کہ آپ کا یہ حق میں یہ شرائط ہیں. ان کا بیان لینے کے بعد جب وہ ایگری ہوں، ان کی تصویر کمپیوٹر سے بنے، تب اس کو رجسٹر کیا جائے. تب تو اس ڈاکومنٹ کو جو پرزمپشن آف ٹروتھ حاصل ہونی چاہیے کیونکہ یہ رجسٹرڈ ڈاکومنٹ ہوگا. اب جسٹ ایک نکاح کے وقت صرف سائن کروانے سے یہ رجسٹرڈ ڈاکومنٹ میری نظر میں اس کو شمال نہیں ہونا چاہیے. اب جب یہ پراپرٹی لکھوا لیتی جاتی ہیں یا شرائط لکھوا لی جاتی ہیں تو بعد میں مرد کے لیے عدالتوں میں بڑا اس کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے اس کو یہ ثابت کرنا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ غیر ضروری طور پہ اس میں لکھی گئی. 18 مارچ 2015 کو مسلم فیملی رول 1961 کی دفعہ 5 میں ترمیم کی گئی. اس ترمیم کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ ایسی بہت سی شکایات آ رہی تھی کہ نکاح رجسٹرار حضرات جو ہیں وہ ملی بھگت سے، دلہن والوں کی ملی بھگت سے اکثر جو ہے کچھ شرائط جو ہے اس میں شامل کر دیتے ہیں جو کہ نکاح وقت طے نہیں پائی جاتی. اس ترمیم میں یہ قرار دیا گیا کہ نکاح رجسٹرار کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ نکاح نامہ کے تمام خانے فل کرے گا، کوئی خانہ خالی نہیں چھوڑے گا اور ہر خانے کے روبرو کچھ نہ کچھ لکھے گا، ایون کہ وہ کراس بھی نہیں لگا سکتا. اگر نکاح رجسٹرار ایسا نہیں کرتا اور کوئی خانے خالی چھوڑ دیتا ہے یا ان کے آگے کراس لگاتا ہے تو اس کو 1 ماہ کے لیے جیل بھیجا جا سکتا ہے اور اس کو 25,000 جرمانہ بھی کیا جا سکتا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اگر کسی کے ساتھ ایسا ہو جائے اور ایسی انٹریز لکھی جائیں تو اس کے پاس کیا وے موجود ہے. پہلے تو قانون دادرسی خاص کی دفعہ 39 اور 40 جو ہے وہ اسی بابت ہے کہ کوئی بھی ڈاکومنٹ، دفعہ 39 یہ ہے کہ کوئی بھی ڈاکومنٹ اگر کوئی شخص سمجھے کہ اس کی مرضی کے خلاف ہے یا جعل سازی لکھا گیا ہے تو وہ اس کی منسوخی کے لیے سول کورٹ سے رجوع کر سکتا ہے. اور سیکشن 40 یہ ہے کہ کسی بھی ڈاکومنٹ کا کوئی خاص حصہ بھی منسوخ کروایا جا سکتا ہے. نکاح نامہ ایک ایسا ڈاکومنٹ ہے جو مختلف حقوق و فرائض کو جنم دیتا ہے. سو اس سے پہلے یہ اسی قانون کے تحت جو ہے نکاح نامے کی منسوخی کا اندراجات کی منسوخی کا دعویٰ دائر ہوتا تھا. مگر پی ایل ڈی 2011 لاہور 593 پیج میں لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا. اس میں انہوں نے قرار دیا کہ اگر کوئی شخص نکاح نامے میں لکھی گئی حق بیل کی شرائط وغیرہ کی منسوخی چاہے گا تو یہ مقدمہ بھی فیملی مقدمہ شمار ہوگا، اور اگر خاتون نے حق مہر کی وصولی کا کیس کیا ہوگا اور مرد کا یہ موقف ہوگا یہ حق مہر طے ہی نہیں پایا تھا اور جعل سائز لکھا گیا ہے تو دونوں کیسز کو فیملی کورٹ سنے گی اور دونوں کیسز کنسولیڈیٹ ہوں گے. لیکن بعد میں 18 مارچ 2015 میں جو مختلف ترامیم کی گئی فیملی ایکٹ میں تو اس میں بھی ترمیم باقاعدہ کی گئی اور فیملی ایکٹ میں شیڈول نمبر 10 کا اضافہ کیا گیا جس میں یہ قرار دیا گیا کہ فیملی کورٹ کو اب ایسے مقدمے کا بھی اختیار حاصل ہے جو اس میں قرار دیا گیا کہ اینی میٹر ارائزنگ آؤٹ آف نکاح نامہ، یعنی نکاح نامے سے متعلق کوئی بھی مسئلہ ہوگا، میٹر ہوگا، اس کا اختیار فیملی کورٹ کو ہوگا. چنانچہ اب فیملی کورٹ کو اس بابت اختیار ہے اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ نکاح نامے کی انٹری اس کی مرضی کے خلاف لکھی گئی ہیں، جعل سازی سے لکھی گئی ہیں اور بلا رضامندی لکھی گئی ہیں تو وہ فیملی کورٹ میں ہی ان اندراجات کو چیلنج کر سکتا ہے. لیکن میں اس میں ایک اور چیز بتانا چاہوں گا کہ ان چیزوں سے بچنے کا بہتر حل یہ ہے کہ جب نکاح ہو اس وقت اصرار کرنا چاہیے کہ تمام خانے آپ کے روبرو نکاح رجسٹرار فل کرے، اور اگر ہو سکے تو جب آپ سگنیچر کرتے ہیں نکاح نامے پہ تو اس کی مووی بھی عام طور پہ ہر شادی مووی بنتی ہے، اس کی مووی بنا لی جائے جب آپ سگنیچر کر رہے ہیں. اس سے پتہ ہوگا جب آپ نے سگنیچر کیے اس وقت کیا کیا تحریر لکھی گئی تھی. ان چیزوں سے آسانی ہو سکتی ہے. ایس اینڈ ایل ایسوسیٹ پورے پاکستان میں فیملی کیسز میں سروسز فراہم کرتی ہے اور کوئی بھی شخص کسی بھی اپنے فیملی میٹر کے لیے ہماری سروسز جو لے سکتا ہے.
اور گھر بیٹھے ہماری ویب سائٹ www.sandalassociate.com کے ذریعے فری مشورہ بھی کر سکتا ہے، یا ہمارے واٹس ایپ نمبر 0333618191 کے ذریعے مشورہ کر سکتا ہے۔ تھینک یو۔